اگر ایک آدمی کا قربانی کا ارادہ عید سے 3-4 دن پہلے بنا ہو تو کیا اس کے لیے بھی باقی دنوں میں بال اور ناخن نہ کاٹنا مستحب ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم۔ دو صورتیں ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ انہوں نے ذیلجہ کا چاند دیکھنے سے اب تک بال نہیں کٹوائے، ناخن نہیں کاٹے، تو اب وہ اسی طرح اسے اجتناب کرتے رہیں قربانی کرنے تک تو پورا پورا سنت پر مستحب پر عمل ہو جائے گا، لیکن اگر یہ اس سے پہلے ناخن اور بال کاٹ چکے ہیں ذیلجہ کا اشرہ شروع ہونے کے بعد تو پھر اب وہ پورے استحباب پر تو عمل نہیں ہو سکتا، لیکن یہ چونکہ استحباب ایسا ہے کہ جس میں حجاج کے ساتھ مشاہبت اختیار کرنا مقصود ہوتا ہے کہ جو کچھ رحمتیں ان پر نازل ہوتی ہیں تو کچھ ہم ان کی مشاہبت اختیار کر کے تو اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کے کسی درجے میں مستحق بن سکیں، تو اس لیے اگرچہ پورا استحباب پر تو عمل نہیں ہو سکتا لیکن فی الجملہ ان کے ساتھ مشابہت اب بھی اختیار کی جا سکتی ہے کہ جتنے دن باقی ہیں اتنے دن ناخن اور بال کاٹنے سے اجتناب کیا جائے۔